ایسا ہے کہ ہم نے بلایا تھا ڈپٹی کمشنر آفس میں تمام جتنے بھی ایم پی اے چاہے حکومت کے ہو چاہے اپوزیشن کے ہو ہم نے بلایا انہوں نے ہمیں یقین دیا نہیں کرا اس ہوئی صدرن گیس کمپنی کے حکام نے کہ ٹھیک ہو جائے گا لیکن دیکھ رہے کہ آج اتوار بھی گزر گیا آج پیر بھی گزر گیا آج منگل کا دن ہے کہ جتنے بھی ایم پی اے ہم نے کوئی کہ جو گیس ایڈوارٹر اوگرا سے بھی سوئی صدرن گیس کمپنی سے بھی اور وزارت پیٹرولیم اینڈ گیس سے کہ وہ ہمارے کوئٹہ شہر کا بالخصوص اور زیارت کا پشین کا مستوں کا قلعہ عبداللہ اور کلات کا گیس پریشر فوری طور پہ بحال کرے اور کیوں نہیں دے رہے ہمارا صوبہ وہ پہلا صوبہ ہے کہ جہاں سے سوئی کے مقام سے گیس دریافت ہوا تمام ملک کو پہنچا آج ہم رو رہے ہم گیس زندگی بچانے کے لیے استعمال کرتے ہیں لوگ ضرورت کے لیے استعمال کرتے ہیں کوئی کھانا پکا رہا ہے لاہور اور کراچی اسلام آباد میں ہم تو زندگی بچانے کے لیے استعمال کرتے ہیں لہٰذا ہمارا مطالبہ ہے کہ گیس پریشر میں اضافہ کیا جائے فوری طور پر آپ کو پتہ ہے کہ روزانہ پاکستان میں 3,900 ملین کیوبک فٹ گیس پیدا ہو رہی ہے ہمیں محض 190 MMCF گیس دیا جا رہا ہے جو انتہائی کم ہے اور یہ اس کو بڑھایا جائے پریشر کو بڑھایا جائے اگر انہوں نے ایسا نہیں کیا تو ہم مجبوراً ہیں کہ ہم یہاں ہزاروں لوگوں کو لائیں گے ان کی یہ بھول ہے اوگرا کیا سوئی صدرن گیس کمپنی ہم یہاں ہزاروں لوگ لائیں گے اور ہم اسلام آباد جائیں گے وہاں دھرنا دیں گے جتنے بھی ممبران اسمبلی ہے ہمارے سینیٹرز ہیں ہمارے ایم این ایز ہیں ہمارے ایم پی اے ہم وہاں جا کر کے دھرنا دیں گے کہ خدا را ہم پہ رحم کرو کوئٹہ کے شہریوں پہ آپ رحم کرو گیس بحال کرو سردی آنے سے قبل ہی گیس کا پریشر غائب ہو گیا اور آپ کو معلوم ہے کہ بلوچستان میں بالخصوص دسمبر جنوری فروری میں موسم کافی سرد رہتا ہے اور ٹیمپریچر -8, -5, -12 بعض اضلاع میں -15 تک بھی پہنچ جاتا ہے ہم نے اسمبلی کے فلور پہ احتجاج کیا ہے قرارداد جمع کرائی ہے منظور ہوئی ہے اسپیکر صاحب نے جی ایم اور ایم ڈی صاحبان کو طلب کیا ہے انہوں نے کندہانی کرائی ہے صوبائی حکومت سے ہم نے رابطہ کیا ہے جس فلور پہ بھی ہمیں موقع ملا ہم نے احتجاج کیا ہے لیکن بالآخر رسپانس نہ دینے کی وجہ سے ہم مجبور ہیں کہ آج ہم سوئی صدرن گیس آفس کے سامنے تمام تر پارلیمنٹرین افراد ہمارے ساتھی احتجاج کر رہے ہیں اس کا مقصد بھی یہی ہے کہ وفاقی حکومت کو ایک میسج دی جائے کہ بلوچستان کی عوام ایک مشکل میں مبتلا ہے اور گیس نہ ہونے کی وجہ سے لوگوں کو اموات ہو رہی ہیں بچے مر رہے ہیں خواتین بوڑھے مر رہے ہیں اور بچے بیمار ہو رہے ہیں اور ہمیں گیس بلوچستان میں دیکھیں جی کے پی کے میں سندھ میں پنجاب میں گیس استعمال کی جاتی ہے روز مرہ زندگی کے لیے یہ 3 مہینے سردیوں کی بلوچستان میں ہم گیس استعمال کرتے ہیں اپنی زندگی بچانے کے لیے تو آج جو پارلیمنٹ کے ارکان ہم لوگ بیٹھے ہوئے ہیں تو ہم وفاقی حکومت سے اپنے بچوں کی زندگی بچانے کی احتجاج کر رہے ہیں کہ ہم احتجاج اس لیے کریں کہ ہم بچوں کے اپنے بوڑھوں کی بزرگوں کی ماؤں بہنوں کی زندگی بچا سکیں اور اگر وفاقی حکومت نے اس پہ ہمیں کوئی رسپانس نہیں کیا ہمیں کوئی اچھا رسپانس نہیں ملا یا گیس کے پریشر میں اضافہ نہ ہوا تو ہم سڑکوں پہ آنے کے لیے بھی تیار ہیں ہم وفاق فیڈرل گورنمنٹ کے سامنے فیڈرل پارلیمنٹ کے سامنے بھی لاجس کے سامنے بھی ہم جانے کو تیار ہیں اور پرائم منسٹر سیکریٹریٹ کے سامنے بھی دھرنا دینے کے ہم تیار ہیں ہمارا پروگرام چل رہا ہے ہم مشاورت میں ہیں اور ہمیں اگر رسپانس نہ ملا تو وزیراعظم کے ہاؤس کے سامنے ہم احتجاج ریکارڈ کرائیں گے یہ ہمارا حق ہے اور بلوچستان اس مشکل میں بلوچستان کے عوام کو اکیلا نہیں چھوڑیں گے غریب آدمیوں سریا مل میں
आखिरी मिल में मेरा केस में सब तैयार है, पैपे मैं पे तैयार हो गया। ये जालिम बोलता है वादा किया हमारा साथ, बोला वादा है तुम्हारा साथ, तुमको ईद को लगा के देगा, दूसरा ईद को हमारा कंप्लीट काम हुआ है, हमारा बच्चे ठंडी से मर रहा है। अभी मेहरबानी करो, हमारा 3 साल से 4 साल से काम बिल्कुल कंप्लीट है, हम कल परसों कागजे लाएगा सर। हमारा साथ ये जालिम ने बहुत जालिमी किया, हमारा बच्चे छोटे छोटे मर रहे, कोई गैस नहीं है ना उसको हालांकि को हमारा दिया है गैस। एक दो दिन उसके बाद हम उनके सामने ये कहते हैं, उनको भी हमने पहले भी कहा कि जब तक गैस का प्रेशर क्वेटा के लोगों को गैस फराम नहीं होगा ये एहतजाज रहेगा। तो यहाँ से अभी हम जाएंगे, अपना आइंदा का लाहमल तय करेंगे और फिर बाजार प्रेस आप हजरा की खिदमत में फिर वो आ जाएगा। नहीं नहीं कोई मंतक नहीं है, कोई मंतक नहीं बजे के बाद गैस नहीं नहीं होता है, उससे पहले नहीं होता। नहीं ये पूरे पूरा गैस लेकर आएंगे, इनका ये कहना है। ये नहीं कि एक जगह प्रेशर कम करो एक जगह ज्यादा। कैलेमिटी 30 साल का रिकॉर्ड टूटा था बर्फबारी का, जिससे गैस की कंजम्पशन बहुत ज्यादा थी, थोड़ा पीछे हो जाए और इस कंजम्पशन की वजह से जो है हमें लो प्रेशर का सामना करना पड़ा। तो तमाम अवामी नुमाइंदों ने अपने अपने कॉन्स्टिट्यूएंसीज की यहाँ पे मसाइल को उजागर किया है कम्बाइन तौर पे, और हमने उनको अश्योर किया है कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान जो है उन्होंने स्पेशल इंटरेस्ट लेके तकरीबन 20 मिलियन गैस जो है वो ज़्यादा यहाँ पे डाइवर्ट की है, जिसके बाद ये लो प्रेशर के कंप्लेंट्स जो हैं ये बहुत हद तक रिजॉल्व हो जाएंगे। देखें ये इसी तरह हमारा मौसम ठीक होता रहा और ये गैस हमें कल से मिलना शुरू हो जाएगी, तो इंशाल्लाह ये कल शाम तक आपको इसमें बेहतरी की उम्मीद नज़र आ जाएगी।